ریاست تلنگانہ کے حلقے منوگوڑہ ضمنی انتخاب کی نتائج کے لیے تمام طرح انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں. 6 نومبر کی صبح 8 بجے سے ووٹوں کی گنتی کا عمل شروع ہوگا. ووٹوں کی گنتی کے لیے 15 ٹیبلز رکھے گئے ہیں اور 21 راؤنڈز میں ووٹوں کی گنتی مکمل ہو جائے گی. ذرائع کے مطابق صبح 9 بجے تک پہلے راؤنڈ کا نتیجہ آ جائے گا.